الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی محمد الامین. فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. عزیزان گرامی، میں اس وقت بڑھاپے کی دہلیز پر قدم رکھ چکا ہوں. میں نے شعور کی آنکھ کھولی تھی تو اس وقت سے ایک ہی آرزو ہے جس کے ساتھ زندگی بسر کی ہے، اور وہ آرزو یہ ہے کہ میں اپنے پروردگار کے دین کو اس طرح سمجھوں جس طرح کہ وہ فی الواقع ہے، اس کی دعوت لوگوں تک پہنچاؤں، اس کے مطابق مسلمانوں کے مذہبی فکر کی تشکیل جدید اور لوگوں کی تعلیم و تربیت کا اہتمام کروں. میرے عزیزوں، یہ دین کیا ہے؟ یہ جہانوں کے پروردگار کی ہدایت ہے جو اس نے پہلے انسان کی فطرت میں الہام فرمائی، پھر اپنے پیغمبروں کے ذریعے سے اس کی شرح و وضاحت کی. اس سلسلے کے آخری پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. دین آپ ہی کے قول و فعل اور تقریر و تصویب کا نام ہے. آپ جس چیز کو دین قرار دیں وہی دین ہے، اور دین کے تنہا ماخذ کی حیثیت اب قیامت تک آپ ہی کو حاصل ہے. یہ دین پوری انسانیت کے لیے نازل کیا گیا ہے. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت پوری انسانیت کے لیے ہوئی ہے. تمام انسانوں کے لیے اس دین کا پیغام یہ ہے کہ لوگوں، یہ عارضی زندگی ہے جس میں تمہیں بھیجا گیا ہے. تمہیں ایک دن اپنے پروردگار کے حضور میں جواب دہ ہونا ہے. اس جواب دہی کی بنیاد کیا ہوگی؟ اس کی بنیاد یہ ہے کہ تم میں سے کس نے اس دنیا کی زندگی میں اپنے آپ کو کس قدر پاکیزہ بنایا. یہ پاکیزگی، یہ تہذیب نفس، یہ تزکیہ، یہی اس دین کا پیغام ہے. اس کا صلہ کیا ہے؟ اس کا صلہ خدا کی جنت ہے. عالم کا پروردگار اس امتحان کی دنیا میں ہمارا انتخاب کر رہا ہے، اپنی جنت کے لیے انتخاب کر رہا ہے. وہ جنت جو عیش جاویداں کی جگہ ہے، جس کی سب نعمتیں ابدی ہیں، جس میں نعمت کے ساتھ نقمت اور لذت کے ساتھ الم کا کوئی تصور نہیں ہے، جس کا تعارف قرآن مجید ان الفاظ میں کراتا ہے کہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. وہاں نہ ماضی کا کوئی پچھتاوا ہوگا، نہ مستقبل کا کوئی اندیشہ. جو لوگ اس دین کو ماننے والے ہیں، ان سے اس دین کا پہلا مطالبہ یہ ہے کہ وہ اپنے عمل کو بھی اپنے ایمان کے مطابق کر لیں، خدا کے حقوق ادا کریں، خدا کے بندوں کے حقوق ادا کریں، اور اپنے اخلاق کو اس مرتبے تک پہنچائیں جنہیں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے مکارم اخلاق سے تعبیر کیا ہے. ان کی ذات سے کسی کی جان، کسی کے مال اور کسی کی آبرو کو کوئی نقصان نہ پہنچے. وہ سچے خیر خواہ بن کر زندگی بسر کریں. رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کا مصداق بن کر زندگی بسر کریں کہ الدین والنصیحہ. دین نام ہی اس چیز کا ہے کہ ہم دوسروں کے خیر خواہ. اس دین کا دوسرا مطالبہ یہ ہے کہ جس حقیقت کو ہم نے مانا ہے، ہم اس کو دوسروں تک پہنچائیں. یہ فریضہ ہر شخص پر عائد کیا گیا ہے. اس میں ہر شخص دائی ہے اور ہر شخص مدعو ہے. یہ ذمہ داری باپ کو بیٹے کے لیے ادا کرنی ہے، بیٹے کو باپ کے لیے ادا کرنی ہے، بہن کو بھائی کے لیے ادا کرنی ہے، بھائی کو بہن کے لیے ادا کرنی ہے، شوہر کو بیوی کے لیے ادا کرنی ہے، بیوی کو شوہر کے لیے ادا کرنی ہے. غرض یہ کہ ہر شخص کو اپنے متعلقین میں سے ہر شخص کے لیے ادا کرنی ہے. یہی وہ چیز ہے جس کو قرآن مجید اپنی تعبیر کے مطابق امر بالمعروف اور نہی عن المنکر سے تعبیر کرتا ہے. اس دین کا تیسرا مطالبہ یہ ہے کہ جہاں کہیں بھی عقیدے کی بنیاد پر مسلمانوں کو جبر کا نشانہ بنایا جائے، پرسیکیوشن کا نشانہ بنایا جائے، تو وہ صبر کریں، ہر حال میں صبر کریں. ان کے لیے ان کے پروردگار کی ہدایت یہی ہے کہ وہ صبر اور استقامت کے ساتھ اپنے موقع پر قائم رہیں، اور کسی حال میں تشدد کا جواب تشدد کے ساتھ نہ دیں. ہاں البتہ اگر صورتحال کا مقابلہ کرنا ناممکن ہو جائے تو اس جگہ کو چھوڑ کر کسی ایسے علاقے کی طرف منتقل ہو جائیں جہاں وہ علانیہ اپنے دین پر عمل کر سکیں. اس دین کا چوتھا مطالبہ یہ ہے کہ لوگ قائم بالقسط ہو کر رہیں، وہ سچ کہیں، سچائی کی گواہی دیں، وہ انصاف کریں، انصاف کی گواہی دیں، کسی حال میں انصاف کا دامن نہ چھوڑیں. اور اس کا پانچواں اور آخری مطالبہ یہ ہے کہ اس کو اپنے فروغ کے لیے، اس کو اپنی حفاظت کے لیے، اس کو اپنی دعوت کے لیے اگر کسی مدد کی ضرورت ہو تو اس کی مدد کریں. قرآن مجید نہایت دل نواز انداز میں اس مدد کی اپیل کرتا ہے. یا ایھا الذین آمنوا کونوا انصار اللہ، ایمان والو اللہ کے مددگار بن جاؤ.
یہ کوئی معمولی عزت نہیں ہے، معمولی اعزاز نہیں ہے جو کسی انسان کو حاصل ہو سکتا ہے کہ وہ خدا کا مددگار بن کر کھڑا ہو جائے۔ خدا کی مدد در حقیقت اس کے دین کی مدد ہے، یہ دین ہے، یہ اس کی دعوت ہے۔ میں نے اپنی کتابوں میزان اور الاسلام میں فقہ و تصوف اور فلسفہ و کلام کی ہر آمیزش سے الگ کر کے اس دین کو پوری وضاحت کے ساتھ پیش کر لیا ہے۔ اب یہ ہر اس شخص کی ذمہ داری ہے جو اس کو حقیقت سمجھتا ہو کہ وہ اسے دوسروں تک پہنچائے، اس کی دعوت عام کرے، اس کا پیغام اقصائے عالم تک پہنچانے کی جدوجہد کرے۔ بستی میں اگر لوگ مجبور ہو جائیں کوئی جوہڑوں کا پانی پئیں تو نوجوانوں کی فتوت، ہمت، حوصلے اور مردانگی کا تقاضا یہ ہے کہ وہ کوئی چشمہ صافی دریافت کر سکیں تو دریافت کریں اور اس کا پانی اپنی بستی کے لوگوں تک پہنچائیں۔ وہ اگر محسوس کریں کہ اندھیروں کی حکمرانی قائم ہو گئی ہے تو چراغ جلائیں، اگرچہ وہ چراغ ان کو اپنے لہو سے جلانے پڑے۔ میں نے اپنی ہمت اور اپنی استطاعت کے حد تک یہ چراغ جلائے رکھا ہے، میں اسے آپ کے ہاتھوں میں منتقل کر رہا ہوں، آئیے اس کی لو تیز کریں اور اس کی روشنی دنیا کے آخری کناروں تک پہنچا دیں۔ اٹھ کے خورشید کا سامان سفر تازہ کریں، نفس سوختہ شام و سحر تازہ کریں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔